اور جس قوم کی نوجوان نسل تقوی والی ہو، اللہ سے ڈرنے والی ہو، اللہ کے رسول سے اٹیچمنٹ ہو ان کی پھل، تو اس قوم پہ زوال نہیں آتا ہے. آپ ہمارا فیوچر ہو، آپ ہمارا مستقبل ہو. نیوکلیئر پاور ہمارا مستقبل نہیں ہے، ڈیم ہمارا مستقبل نہیں ہے. اللہ کے پاس بارشوں کے خزانے ہیں، جہاں چاہے برسا دے، اس کے ساتھ متبادل موجود ہیں، پر دین کا متبادل کوئی نہیں، دین کا متبادل کوئی نہیں. تو اپنی اس جوانی کو قیمتی بناؤ، اپنی اس جوانی کو اللہ رسول کی غلامی میں لے کر آؤ کہ تمہیں ہر وقت اللہ میرے سامنے ہے، اللہ میرے سامنے ہے. اللہ کہو، اللہ، پھر کہو اللہ، پھر کہو آخر تک اللہ. عرش تک روشنی پھیل گئی ہے، اس لفظ میں اتنا نور ہے. جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. اللہ لا الہ الا ہو، پہچانو اللہ کو کون ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. وہ کیسا ہے؟ الحی، ہمیشہ زندہ، روح کا محتاج نہیں. وہ کیسا ہے؟ القیوم، ہمیشہ قائم، روٹی پانی کا محتاج نہیں. وہ کیسا ہے؟ لا تاخذہ سنہ، اونگتا نہیں، ولا نوم، سوتا نہیں. اس کی بادشاہی کیسی ہے؟ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین آسمان پر اس کی بادشاہی. للہ المشرق والمغرب، مشرق مغرب پر اس کی بادشاہی. رب المشرقین و رب المغربین، جنوب مشرق، شمال مشرق، جنوب مغرب، شمال مغرب اور مشرق مغرب، سب پر اس کی بادشاہی ہے. سبح للہ ما فی السماوات والارض. اللہ کون ہے جس کی تسبیح یہ گھاس کا ایک ایک پتا پڑ رہا ہے؟ تم اوپر بیٹھ کے پڑھو نہ پڑھو، یہ گھاس کا ایک ایک پتا اللہ کہتا ہے میری تسبیح پڑھتا ہے. لہو ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا بادشاہ ہے. یحیی و یمیت، زندہ کرتا ہے، مردہ کرتا ہے. وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قدرت ایک اللہ کو ہے. هو الاول، وہ پہلا، اس سے پہلے کوئی نہیں. والآخر، وہ آخر، اس کے بعد کچھ نہیں. هو الظاہر، بلند، اس سے اوپر کچھ نہیں. هو الباطن، وہ نیچے، اس کے وہ چھپا ہوا، اس سے چھپا ہوا کچھ نہیں ہے. وہو بکل شیء علیم، اس کی ہیبت کیسی ہے؟ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کوئی ہے اس کے سامنے دم مار سکے؟ اس کا علم کیسا ہے؟ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ ملتا کہاں سے ہے علم؟ ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. ہاں، کیمسٹری بھی اللہ کا دیا ہوا علم ہے، فزکس بھی اللہ کا دیا ہوا علم ہے. یہ ون ڈی غلط ہے. ہم علم، دنیا کے علم والا، دین کا علم والا، دین کا علم والا، دنیا کا علم والا، یہ ونڈ غلط ہو گئی انگریزوں کے بعد. ورنہ ہماری جو یونیورسٹیز تھی، اس میں ابن خلدون مراکش میں پڑھے، وہاں سائنس پڑھائی جاتی تھی، وہاں ادب پڑھایا جاتا تھا، ہسٹری پڑھائی جاتی تھی، اس زمانے کی فزکس کیمسٹری پڑھائی جاتی تھی. ایک بہت پرانی بات ہے، ایک کیمسٹری کے پی ایچ ڈی مجھے ملے، وہ کہنے کہ یہ ہے، میں آپ کو کوئی 70s 80s کی بات بتا رہا ہوں، کہ بیٹا ہم لوگوں نے عربی پڑھی، چونکہ پرانی کتابیں کیمسٹری کی عربی میں تھیں، تو ان کو انگلش میں ترجمہ کیا گیا اور انہوں نے اپنی میراث بنا لیا. تو اللہ کو پہچانو بچوں، کہ وہ شہرک سے زیادہ قریب ہے. ادھر دیکھو تو یہ نہیں نظر آتا، ادھر دیکھو تو یہ نہیں نظر آتا، اور میرا اللہ کہتا ہے میں ادھر دیکھوں پیچھے نظر آتا ہے، ادھر دیکھوں ادھر نظر آتا ہے، یہ دیکھوں یہ نظر آتا ہے، اوپر دیکھوں نیچے نظر آتا ہے. فرشتوں کو دیکھے، جانوروں کو دیکھے، پرندوں کو دیکھے، ایک مادہ کے پیٹ میں کیا بن رہا ہے. دنیا میں کتنی مادہ ہیں، صرف عورت نہیں، کتنی مادہ ہیں جانوروں میں، انسانوں میں، پرندوں میں، چرندوں میں، درندوں میں، سب کے اندر جو کچھ ہے اللہ کی نظر ہے. یہ خیال رکھنا، اللہ دیکھ رہا ہے.